सर जी, आज जो खाना मैं खा रहा हूँ ना इस वक्त दोपहर का, उसकी खुशबू इतनी बहुत प्यारी है, खुशबू लगा के। मौसम अच्छा है, कल बारिश थी इस वक्त, लेकिन आज मौसम अच्छा है। कल इंशाल्लाह मैंने यहाँ से वर्जीनिया के लिए निकलना है, अगली स्टेट मैरीलैंड से वर्जीनिया के लिए, ठीक है। तो मेरे जो दोस्त हैं फ़कीरुल्लाह साहब, उनके बेटे, वो मुझे डीसी वाशिंगटन छोड़ेंगे और वहाँ से फिर मैं वर्जीनिया जाऊँगा, 2 दिन वहाँ रहूँगा, ठीक है जी। अच्छा जी, तो सियासी बातें आप सुन रहे हैं, सारा कुछ सुन रहे हैं। थोड़ा ये शौक भी पूरा कर लेना। मैंने पहले 1-2 सख्त वीडियो बनाई है। जब मैं सख्त वीडियो बनाता हूँ तो बाद में मेरा दिल करता है कि मैं ज़रा अच्छी नरम वीडियो भी बनाऊँ। ये ही इज़ अमीर, वेरी नाइस पर्सन वाले। और ये देखें जी, ये चिकन ओवर राइस, इसका नाम है चिकन ओवर राइस, यानी कि राइस के ऊपर चिकन। और ये गोपी लस्सी, हाय हाय हाय, मैंगो लस्सी, ये मैंगो लस्सी है जी। ये उन्होंने मुझे जो लस्सी है वो कम्प्लीमेंट्री दी है अमीर ने। और ये मैंने जनाब ख़रीदे हैं $10 के, ठीक है जी। ये इतना खाना होता है कि मेरे जैसा जो मैं थोड़ा खाने वाला बंदा है ना, वो 2 टाइम खा सकता है, 2 टाइम, यानी ये इतना ज़्यादा है, एक टाइम पे मैं इतना ज़्यादा नहीं खा सकता, ठीक है। लो जी, पहले आपने देखा है कि हम क्या खा रहे थे, और अब देखें जनाब, घूमती चाय न्याजी को मंतकी अंजाम तक पहुँचाए इंशाअल्लाह ताला, मंतकी अंजाम तक। जो पाकिस्तान का दुश्मन है वो हमारा दुश्मन है, जो इस्लाम का दुश्मन है वो हमारा दुश्मन है। और इमरान खान जानते बूझते पाकिस्तान, इस्लाम और अवाम की दुश्मनी कर रहा है, तो अल्लाह ताला इंशाल्लाह उसको सबक सिखाएगा। तो आज की घूमती चाय देखें हम किसके नाम करते हैं, क्या करते हैं, इसमें बातें क्या करते हैं। खाना भी आपने देखा है, तो आप घूमती चाय भी देखें और आए मज़ीद आगे। तो दोस्तों, मौसम आज बहुत अच्छा है और मैं इधर मैरीलैंड में घूम फिर रहा हूँ, और मैरीलैंड से ही घूमती चाय न्याजी भगाए का प्रोग्राम इंशाल्लाह हम आपके सामने पेश कर रहे हैं। तो प्रोग्राम में बहुत ज़रूरी बातें हैं, बहुत अच्छी बातें हैं, और हम नाम भी लेंगे, लेकिन पहले आपको ये बता देंगे कि पीपल्स पार्टी ने बिल आखिर एतजाज़ आसन का नोटिस ले लिया है, और उन्होंने उसको अपनी एग्जेक्टिव कबीना से फारिग कर दिया है। और आसिफ अली जरदारी ने कहा है कि जी इसकी बहुत सारी बातें हमने बर्दाश्त की हैं, लेकिन ये हमेशा पीपल्स पार्टी की पॉलिसी के मुखालिफ चला है हमेशा, तो इसलिए इसको फारिग किया जाता है, कर दिया जाए। और बाकी उन्होंने, आपको पता है ना, उन्होंने ये कहा था कि जो भी इमरान खान के हक़ में बयान दिया था लाहौर हाई कोर्ट में, लाहौर हाई कोर्ट में नहीं, हर जगह उसका तो ये वतीरा है कि हर जगह वो ऐसे ही करता है कि वो करता है और उसके बाद जनाब वो फिर दूसरी बातें कर देता है। तो ये ज़रूरी था। और मैं देख रहा हूँ सोशल मीडिया पे कि वहाँ जो पीपल्स पार्टी के दोस्त हैं वो भी इस बात का खुशी का इजहार कर रहे हैं कि ये देखें, बानी रुकन है और इसको पहले काफ़ी रियायत देते रहे हैं, लेकिन ये हद से ज़्यादा गुजर गया है ना। ये ज़मान पार की दोस्ती निभा रहा है जो इमरान खान के साथ ये क्रिकेट वगैरह खेला करता था, ठीक है। और देखें ना, एक हद होती है भाई, तुम्हारी पूरी पीपल्स पार्टी इस वक्त वज़ीर ख़ारजा का कलमदान उनके पास है और सारी अहम चीज़ें उनके पास हैं, और आप उनको जनाब बिल्कुल इस तरह वो लाइट ले रहे हैं कि जो मर्जी आए तेरे मुंह में बयान दे देता है कि इमरान की पॉलिसी अच्छी है और राना सनाउल्लाह ऐसे है और नून लीग ऐसे है, और ये वही एतजाज़ आसन है जो नून लीग का भी और पीपल्स पार्टी का दोनों का बैक वक्त वकील रहा है, नवाज शरीफ का वकील रहा है। लेकिन मैंने कहा ना कि इमरान के साथ जो भी लगेगा ना, वो सोना भी होगा ना, मट्टी का हो जाएगा। जैसे मैंने पहले वीडियो में मौलाना तारिक जमील की बात की है, अब वो आ गया ना, गाने गा रहा है। तारिक जमील साहब के गाने सुने हैं ना आपने, जियो ढोला, ठीक है, ते पत्नी कौन क्या क्या जियो ढोला वाले गाने, तू इत्थे ते मैं मुल्तान आते जियो ढोला तो वो देख लें कितनी उसके अंदर वो ये चीज़ आई है। क्यों?
کہ وہ جو عمران خان کو سنتے ہیں نا تقریریں، وہ گانے ہی سن رہے ہوتے ہیں نا. ابھی تو یہ ٹی وی پہ اتنا آپ کو زیادہ وہ شاید گانوں کا نہ آئے، لیکن ادھر تو ماحول ہی گانوں کا ہوتا ہے. جو عمران کے آنے سے پہلے ہر قسم کے ڈسکو میوزک اور ترانے اور یہ سارے مکس چل رہے ہوتے ہیں. ابرار الحق حاجی ابرار الحق اور حاجی عطا اللہ خان عیسیٰ خیلوی، یہ ان کے سارے جو پروگرام سنے گا اس کا اخلاق کیسے ہوگا. اور وہ جو ادھر امریکہ سے آیا ہوا ہے وہ جنید ہے یا کون سا ہے وہ، تو یہ سارے جناب علی وہ اسی جنون گروپ کا جو ہے، جنون گروپ کا سلیمان کیا نام ہے اس کا. تو یہ سارے نمبر 2 بندے کٹھے ہیں، یہ ابرار الحق اور یہ وہ سارے. ٹھیک ہے، اس لیے آج کی جو گھومتی چائے ہے نا، یہ سر آج کی گھومتی چائے میں ایک فیملی کے نام کرنا چاہتا ہوں آج ہی ان کے ساتھ. وہ ویسے تو کہہ رہے تھے کہ ہم آپ کا قانونی ٹی وی چینل پرانا دیکھتے ہیں، لیکن آج جو ہے نا وہ انہوں نے بڑے خلوص سے مجھے وہ شکاگو میں دعوت دی ہے کہ آپ شکاگو ضرور آئیں، دیکھیں، ہم آپ کو لینے کے لیے آ جاتے ہیں، ٹکٹ بھیجتے ہیں. تو ابھی تو میں ان کو معذرت کر رہا ہوں کیونکہ میرے شیڈول میں نہیں ہے. میرا ویسے کوئی شیڈول انفیکٹ ایسا تھا ہی نہیں، اچانک ہی میرا امریکہ آنے کا پروگرام بنا. تو ادھر پھر جو میں دوستوں کے کہنے کے ساتھ ساتھ چل رہا ہوں. جو دوست کہتا ہے ادھر آ جائیں، میں ادھر چلا جاتا ہوں، کہتا ادھر نہ جاؤ، میں نہیں جاتا. کوئی اس طرح کر کے نا میں دوستوں کے ساتھ چل رہا ہوں، میرا اپنا کوئی ذاتی ایجنڈا نہیں ہے. ٹھیک ہے، تو آج کی ساری گھومتی چائے جو ہے نا وہ ہم جناب کرتے ہیں شکاگو سے ہی محمد شاہد کے نام. سر آپ کو بہت بہت سلام، اور ان کی مسز سمیرہ شاہد، ہماری بھابھی، ہماری بہن، اور ان کے پیارا سا بیٹا یاسین شاہد، اور اس کے ساتھ ہی ان کی جڑواں بیٹیاں عائشہ شاہد اور زہرہ شاہد. ٹھیک ہے، اگر نام غلط پڑ گیا تو معذرت. یہ جناب فیملی ہے جو بڑی پیاری فیملی ہے. اور شاہد صاحب کو تو جب میں نے پہلے وہ ویڈیو پہ کال پہ دیکھا، میں نے کہا تسی تو مینوں انگریزی لگتے ہو. کہتے نہیں جی میں تے لاہور دا ہاں اور سمن آباد دا ہاں، اور ساری فیملی جناب اتنے آئیے اور اسی اصلی لاہوری ہے کہ. میں کہ چلو پھر تو بڑی خوشی دی گل ہے. تو آج کی گھومتی چائے ہم ان کے نام کرتے ہیں. اور اس کے بعد جو ہے میرے یہاں پہ جو باقی مہمان ہیں نا سر، وہ ان کا ہے. لیکن اس سے پہلے میں یہ چاہتا ہوں کہ جو خبریں آ رہی ہیں ہمارے پاس، جتنی بھی خبریں پاکستان سے آ رہی ہیں، آپ دیکھ رہے ہیں کہ ڈیڈ باڈیز کا ایک مسئلہ چلا ہے، افسوسناک مسئلہ ہے. پھر جو اس کو قتل کر دیا گیا ہے چیف جسٹس کو، وہ بھی بڑا افسوسناک ہے. اور جو مریم نواز کو دھمکی دی گئی ہے قتل کرنے کی قاسم سوری کے سامنے، وہ بہت افسوسناک ہے. اور عمران خان جی مارشل لاء لگوانا چاہتا ہے، وہ بہت افسوس ہے. ٹھیک ہے، تو یہ ساری ایسی چیزیں ہیں جن کا وہ کوئی خوشی کی خبر نہیں مل رہی. تو ادھر ویسے جو اسحاق ڈار صاحب واشنگٹن آئے ہوئے ہیں، واشنگٹن ڈی سی، تو انہوں نے جناب جو ان کے خلاف کسی نے آوازیں کسے ہیں اس کے خلاف کارروائی ہو رہی ہے. تو باقی جو ہمارے ادھر جو میزبان ہیں نا ان کا بھی میں نام لینا چاہتا ہوں. ماشاءاللہ ڈاکٹر جمشید صاحب، ان کے بیٹے عالم صاحب، اور ان کا بیٹا حشمت، اور ان کی باقی پوری فیملی، میری بہنیں اور بھابیاں سب ملا کے نا، جنہوں نے بڑے اچھے مجھے کھانے کھلائے ہیں. اب صبح میں ورجینیا جا رہا ہوں، وہاں پہ جناب ہمارے رمضان الحق صاحب، وہ بھی ڈاکٹر ہیں ماشاءاللہ پروفیشن کے لحاظ سے، اور ان کی مسز مسز رمضان، اور ان کی ساری فیملی سے میں ملوں گا انشاءاللہ تعالی. تو اس کے بعد فقیر اللہ صاحب نیو یارک سے، اور ان کی پوری فیملی، الماس جوید، اور ان کے جو سب سے چھوٹا بیٹا ہے وہ ایاز، جو ادھر مجھے میری لینڈ میں سیریں بھی کروا رہے ہیں نا ایاز. تو ان کا ایک یوٹیوب چینل بھی ہے، آپ کو بتائیں گے پھر وہ اس کو کرنا ہے. اور اس کے علاوہ جناب ادھر نیاگرا جب میں گیا تو وہاں ہمارے پیارے دوست مسرت مسرت، یہ جناب ان کا،
اور ان کی ایک خوبصورت گاڑی بھی ہے جو ان کے نام کے ہی ہے، دوست نام کے ہی ہے. ادھر میں نے دیکھا گاڑیوں پہ نا نام لوگ اپنے لکھواتے ہیں، نام سے ہی چلتی ہے، نمبر نہیں ہوتا کوئی نمبر پلیٹ. جہاں میں ادھر ٹھہرا ہوں ادھر بھی عالم، ان کی 3-4 گاڑیاں ڈاکٹر جمشید صاحب کی، سب کے اوپر عالم 1 عالم 1 عالم یہ لکھا ہوا تھا. اور ہمارے پیارے دوست جناب یہ حماد صاحب، وہ بھی کینیڈا سے آئے تھے، ان کو بھی اور ان کی فیملی کو بھی میں جناب خوش آمدید کہتا ہوں. یہ گھڑی ٹائم یاد دلاتی رہے گی حماد صاحب آپ کا. اور نیو جرسی میں جو میری بڑی اچھی فیملی ہے ماشاءاللہ، حسینہ اور ان کی بیٹی صفا، میری بیٹی صفا، اور سلمان اور زاہد، ان کا بھی بہت بہت شکریہ. اس کے علاوہ جناب یہ میں اگر کوئی بھول جاؤں تو پھر مجھے معاف کر دینا. محمد خان صاحب، ان کا بیٹا جیا، ان کا بیٹا ابرار اور نور اور ان کی فیملی، بھابھی سب، اور ظفر، اور یہ سب دوستوں کا نا بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جنہوں نے ہمیں بہت محبت کا جو ہے نا وہ ساتھ دیا ہے. تو میرا یہ جو ٹور ہے نا یہ بڑا یادگار ہے، یقین کریں بہت یادگار ہے. اچھی اچھی یادیں لے کے میں جہاں سے جا رہا ہوں، اچھی اچھی. تو یہ جتنے دوست مجھے ملے ہیں نا، میں نے یہ دیکھا ہے کہ عمران خان کا جو دعویٰ ہے بار بار کہ جی اوورسیز والے میرے نال نے، نہیں، وہ ساتھ نہیں ہے. اور ایک کیلیفورنیا سے جو میری ماں جی ہیں زینب، ان کا بہت شکریہ ماں جی، بہت بہت شکریہ، آئی لو یو. تو یہ سارے دوست ہیں، اور بھی جو مجھے یاد آتے جائیں گے میں انشاءاللہ بتاتا جاؤں گا آپ کا. ان کی بڑی خدمات ہیں، ان کے بڑا حوصلہ ہوا ہے، تو میں یہ سیر کر رہا ہوں، سارا کچھ کر رہا ہوں. ٹھیک ہے، تو انشاءاللہ پھر اگلی ویڈیو میں آپ سے ہم ملاقات کرتے ہیں. تو تب کے لیے گھومتی چائے سے منصف اوان ایڈوکیٹ کو اجازت. خدا حافظ.